آئیے دیکھتے ہیں. چہرہ مبارک گورا پرکشش گول روشن رنگ سرخی آمیز چودھویں کے چاند جیسا. چہرے کے متعلقات رخسار ہلکے پیشانی کشادہ بھویں باریک اور کامل آنکھیں بڑی اور داڑھی گھنی. با صحابہ فرماتے ہیں ہم پیچھے سے کھڑے ہو کر اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی داڑھی دیکھ لیا کرتے تھے, اتنی گھنی داڑھی تھی. سر گردن اور بال کے تعلق سے سر بڑا گردن لمبی بال لمبے درمیان سے مانگ اور سفید بالوں کی تعداد 20 تھی. آپ دنیا میں ایسی شخصیت جانتے ہیں جن کے داڑھی کے سفید بال بھی گنے گئے ہیں؟ صحابہ کرام نے صرف سنت کو محفوظ نہیں کیا, صرف اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کو محفوظ نہیں کیا, داڑھی کے سفید بال کتنے یہ بھی گن لیے تھے. اللہ اکبر. قد و قامت اور جسامت, قد خوبصورت قامت معتدل جسامت معتدل بدن بھرا ہوا کندھے چوڑے اور قدم کشادہ, یہ حلیہ ہے اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کا.